ਤੇ ਅਕਲ ਅਦਾ ਜੁਦਾ ਨਾ ਕੀ ਪਹਾੜਾਂ ਤੇ ਦੁੱਖਾਂ ਦੇ ਪਹਾੜ ਆਵੇ ਤੇ ਕੁਵਤ ਤੇ ਫੈਸਲਾ ਮੁਤਹਸਰ ਨਾ ਥੀ ਵੇ ਹੁਸੈਨ ਆਪਣੇ ਮਕਸਦ ਦੀ ਤਕਮੀਲ ਵਾਸਤੇ ਆਕਲਾ ਖਿਲ ਕੇ ਨਹੀਂ ਗਿਆ ਅਕੀਲਾ ਖਿਲ ਕੇ ਗਿਆ اکبر دی لاش نہیں ہے اگر مت کیا تیرے چہرے تے رنگ حسین تھا جان تھا کیوں کہ زینب دی لاش ہے لاشاں چہندا حسین رہے میدان وچ قیام تک حسین رہندا اک دروازے تے پھیر آئی کھڑی ہے Yeah.
بچے دیا ہیک تازیاں نہ جھلا ہی امامت بچے دیا اتنے تازیاں نے جھلے جنہ آئیے نہ ماں دی قبر تے کھار نہیں سنگی جھار پہ یہ زینب ماں دی قبر کہاں اللہ کیا دیا ماں قبر چھوڑ بہرا اما تے وہ ہیک تازیاں نہ لگا سجے ہاتھ نال تسبیح نامے پڑھ سکدی اما قبر چھوڑ بہرا دیکھ میری کانڈ نالوں چھوڑا انسان ہر روپوں میں تنہائی روپوں میں جس میں سے رومن آوی روپوں میں لیکن منت کر کے آتا تو تازیانہ کو اپا کیا تنہا تک روپا روپوں میں اے تازیانے ایلید پترا کو نہیں لگے اے تازیانے مردہ کو نہیں لگے اے تازیانے سیدہ کی خیرت کو مرے دے رہے اگلیہ سترہ میں بھی میں سنا ہوں Thank you.
فرید ہے میں دو جملے پڑھنا چاہتا ہوں اپنے ہمت کے ڈانڈا نہ میں ہائے اللہ نا او میری قوم دا غیرت مند میں نو معاف فرما میں میں چند دکھے جملے پڑھنا چاہتا ہوں ہاتھ مرے دیو مرے دیو سجا دی کانڈ تے ایڈب دے ہاتھ وانج لگے اکبر دا پھرا حسین دا بچڑا پیشانی تے بھر چھڑا ہویا اللہ
امام زمانہ وصلی اللہ علیہ وسلم اللهم صل على محمد وعلى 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 محمد وعلى